بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں جنید زیدی اور آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہا ہوں آپریشنز ریسرچ, آپریشنل ریسرچ اور او آر. آج لیکچر نمبر 39 ہے جس کے اندر ہم کیوز کی بات چیت کریں گے. جی, لیکچر نمبر 39 کیوز کی بات کریں گے, قطار کی بات کریں گے جو ہمارے ہاں بہت کم ہے. ٹھیک ہے نا, یہ اگر سبجیکٹ یا ٹاپک اچھی طریقے سے اسٹڈی کر لیں, اس کو فالو کر لیں اور اس کو اچھی طریقے سے امپلیمنٹ کریں تو بہت سارے مسئلوں کا حل نکل سکتا ہے. نہ کہیں رش نظر آئے گا, نہ کہیں آپ کو ہجوم نظر آئے گا, نہ کہیں پرابلم نظر آئیں گے. نہ نوکری کا مسئلہ ہوگا, نہ کہیں سفارش کا مسئلہ ہوگا. یہ بات صحیح ہے نا, نہ کہیں پرچی کا مسئلہ ہوگا. یہ کیوز بہت امپورٹنٹ ہیں اور بہت اہم رول ادا کرتی ہیں. یہ تو میں نے آپ کو پریکٹیکل لائف کی بات بتائی. اسی طریقے سے انڈسٹری کے اندر جائیں, انڈسٹری کے اندر اگر کیوز کو فالو نہ کریں تو کتنا کیوس ہو جائے گا, کتنا کنفیوژن مچے گا. آپ دیکھیں کہ ایک چیز کے بعد ایک چیز لگنی ہے. اگر آپ جائیں پروڈکشن لائن کے اندر, کسی بھی کار مینوفیکچرنگ کے اندر جائیں, تو آپ دیکھیں کہ ایک پروڈکشن لائن بنی ہوگی, ایک جگہ پہ ایک چیز آتی ہے, ایک فٹ ہوتی ہے, دوسری جگہ دوسری چیز, تیسری جگہ تیسری چیز, اور الٹیمیٹلی آپ کے پاس اینڈ میں بالکل کمپلیٹ مینوفیکچرڈ گاڑی نظر آتی ہے نا. اگر یہ چیزیں نہیں فالو کریں کہ اس کو وہاں پر پہلے گیئر باکس لگا دیں گے, بعد میں کچھ اور لگا دیں گے, اینڈ دیر ول بی سو مچ پرابلم. تو اسی لیے یہ کیوز کو استعمال کرتے ہیں, کیوز کو پڑھتے ہیں, کیوز کو اپلائی کرتے ہیں. یہ تو میں نے کار مینوفیکچرنگ کی بات بتائی. اسی طرح سروس کاؤنٹرز ہیں, بینک میں چلے جائیں, ٹیلی فون بوتھ پہ چلے جائیں, یا پیمنٹ جہاں پہ آپ کرتے ہیں وہاں چلے جائیں, تو وہاں پر جس طرح کی لائن, اگر لائنز نہیں لگی ہوئی ہوں, اگر کیوز صحیح طریقے سے نہیں بنی ہوئی ہو, تو کتنے پرابلمس ہو سکتے ہیں, ہوتے ہیں نا. تو یہ چیزیں ہم نے لاسٹ ٹائم بھی ڈسکس کی تھی, آج اسی کو لے کے آگے چلیں گے. آج میری آپ سے ایڈوائز یہ ہے کہ کافی سارے ٹاپکس, کافی ساری چیزیں ہم نے ڈسکس کرنی ہیں, کافی ساری ٹرانسپیرنسی سلائڈز موجود ہیں, تو کاپی پینسل بھی سنبھال لیں, اسکرین کے اوپر بھی نظر رکھیں, کانوں پہ بھی خیال رکھیں, کیونکہ میں بہت جلدی بہت ساری چیزیں آپ کو بتاؤں گا. ٹھیک ہے نا, ہاتھوں کا استعمال, آنکھوں کا استعمال, کانوں کا استعمال بہت زیادہ ہوگا, بہت ساری چیزیں کور کرنی ہیں. آج اس سیگمنٹ کو ہم نے مکمل کرنا ہے. اسٹارٹ کرتے ہیں جلدی جلدی کیوز کے بارے میں, یعنی کیوئنگ تھیوری ہم پڑھ رہے ہیں. تو وی آر ڈسکسنگ کیوئنگ ماڈل, اور کیوئنگ ماڈل ہم نے کیسے ڈیفائن کیا تھا. یہ بیسک کیوئنگ سسٹم میں نے بتایا تھا کہ کوئی ایک سروس کاؤنٹر ہے, بینک کا ہو سکتا ہے, ٹیلی فون بوتھ ہو سکتا ہے, یا کسی دکان میں آپ جاتے ہیں وہاں پہ کچھ سروس کاؤنٹر موجود ہے. اس سروس کاؤنٹر کے بعد کیا چیز ہے, جب لوگ آتے ہیں, لوگ آنے کے بعد سروس لیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. جو لوگ چلے جاتے ہیں وہ دے آر سیٹسفائڈ, سم ٹائمز دے آر ناٹ, تو دے آر سروڈ یونٹس, کسی طرح کے بھی ہو سکتے ہیں, کسی طرح کی بھی سروس ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے نا, اس کے اندر کیا ہوتا ہے, ان پٹ سورس ہوتی ہے, لوگ آ رہے ہوتے ہیں, اور اس طریقے سے کیو بن رہی ہوتی ہے. کیو کس وقت بنتی ہے, جس وقت کہ آپ کے پاس جو سروس کاؤنٹر پہ سروس کی ایفیشنسی اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہے, تو لوگ آتے جاتے ہیں, قطار بنتی جاتی ہے. اگر فرض کریں کہ ایک آدمی آ رہا ہے اور یہ آدمی 10 منٹ کے بعد آتا ہے, اور یہ جو آدمی کام کر رہا ہے یہ 15 منٹ لگاتا ہے, تو ہر ایک منٹ کے بعد, ہر 5 منٹ کے بعد ایک آدمی اور آ جائے گا. اس طرح سے لوگ بڑھتے چلے جائیں گے. یہ ہوگا نا, اگر یہ 10 منٹ لگا رہا ہے, ٹھیک ہے, اور سوری یہ 10 منٹ میں کام کرتا ہے, 15 منٹ کے بعد آتے ہیں لوگ, تو یہ سرو کرتا رہے گا. لیکن یہ اگر 15 منٹ لگا رہا ہے اور 10 منٹ کے بعد آ رہے ہیں, تو ہر 5 منٹ کے بعد لوگ بڑھتے جائیں گے اور ایک قطار بڑھ جائے گی, کافی لمبی قطار بن جائے گی. تو ہم نے اس طریقے سے آرگنائز کرنا ہوتا ہے کہ یہاں پر لوگ آئے تو صحیح, لیکن ان کو زیادہ دیر انتظار نہ کرنا پڑے. اگر زیادہ دیر انتظار کرنا پڑنا ہے تو ہمیں کیا کرتے ہیں, ایک سروس کاؤنٹر کے بجائے دو سروس کاؤنٹر بناتے ہیں, پھر تیسرا بناتے ہیں, پھر چوتھا بناتے ہیں, تاکہ لوگوں کو سروس مل سکے. آپ نے دیکھا ہوگا بڑے بڑے بینکس کے اندر کئی کاؤنٹرز ہوتے ہیں جہاں سے جا کے آپ نے چیک کیش کراتے ہیں. جو کہیں چھوٹا بینک ہوتا ہے وہاں پہ ایک ہی کاؤنٹر ہوتا ہے, کیونکہ وہاں پہ کم لوگوں نے آنا ہوتا ہے. ایک آدھ دن ایک آدھ دفعہ کبھی رش ہو جاتا ہے, لیکن نارملی وہ ایک ہی کاؤنٹر سے کام چل رہا ہوتا ہے. تو یہ بیسک کیوئنگ سسٹم ہے, جس کے اندر آپ کے پاس ان پٹ سورسز ہیں, سروس کاؤنٹرز ہیں, اور اس کے بعد کیو کے اندر کچھ لوگ ہیں. ٹھیک ہے نا, تو دس از ہاؤ دس بیسک کیوئنگ سسٹم از. ڈیفینیشنز میں نے آپ کو بتائی تھی لاسٹ ٹائم, کس کس کی ڈیفینیشن بتائی تھی. کسٹمر کون ہوتا ہے جو آ کے ایک سروس لینا چاہتا ہے, سرور کون ہوتا ہے جس کو آپ سرو کرتے ہیں, ویٹنگ لائن کیا ہوتی ہے جس سے کیو بن رہی ہوتی ہے کہ اس کے اندر آپ کے پاس کوئی نہ کوئی لوگ موجود ہیں جس کو آپ سرو کر رہے ہیں, سروس چینل کیا ہے. پھر دین میں نے بتایا کہ ارائیول ریٹ, دس از موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, کس طریقے سے لوگ آ رہے ہیں, بہت زیادہ آ رہے ہیں, ایک دم آ رہے ہیں, سلولی آ رہے ہیں, گریجولی آ رہے ہیں, کون سا پیٹرن فالو کرتے ہیں. تو دس از ویری امپورٹنٹ, اور یہی سب سے زیادہ اہم چیز ہے. نیکسٹ سیٹ آف ڈیفینیشن میں نے آپ کو بتایا تھا سروس ریٹ,
سروس ریٹ کیا ہوتا ہے, کتنی آپ ایفیشنٹلی کسی چیز کو ہینڈل کر رہے ہیں, کتنے زیادہ لوگوں کو آپ سرو کر رہے ہیں, کس پیٹرن سے آپ سرو کر رہے ہیں, تو یہ سروس ریٹ کے اندر آتا ہے. پھر انفائنائٹ کیوز, بہت لمبی قطار بڑھتی جاتی ہے, پھر فائنائٹ کیوز جس کو آپ کاؤنٹ کر لیتے ہیں. انفائنائٹ کیوز میں نے بتایا تھا کہ 40-50 سے زیادہ لوگ ہو جائیں تو اس کو انفائنائٹ کیوز ہم سپوز کرتے ہیں, اور اگر 4-5-7 لوگ ہیں تو اس کو ہم فائنائٹ کیوز سب کرتے ہیں. پھر پرائرٹیز ہوتی ہے کہ پرائرٹی آپ اسائن کرتے ہیں کہ لائن تو لگی ہوئی ہے لیکن کسی آدمی کو پرائرٹی دینی ہے. خدا نہ خواستہ کوئی پیشنٹ ہے, اگر آپ ہاسپٹل کے اندر جا رہے ہیں لائن میں لگے ہوئے ہیں اور وہاں پر ایک پیشنٹ آ گیا جس کو خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے ہارٹ اٹیک ہوا ہوا ہے, تو آپ اس کو پرائرٹی دیتے ہیں. کوئی ایمرجنسی آ گئی اس کو آپ پرائرٹی دیتے ہیں. آپ جا رہے ہوتے ہیں روڈ کے اوپر بڑے آرام کے ساتھ, ایک دم ہارن بجتا ہے, سائرن بجتا ہے, پیچھے سے یا تو کوئی وی آئی پی آ رہا ہوتا ہے یا ایمبولینس یا فائر بریگیڈ, تو آپ کیا کرتے ہیں اپنی گاڑی کو ہٹاتے ہیں, اس کو پرائرٹی دیتے ہیں, کرتے ہیں نا. تو یہ پرائرٹی بھی کوئی چیز ہوتی ہے. پھر ایکسپیکٹڈ نمبر ان دا کیوز, کے کیوز کے اندر کتنے لوگ آئیں گے, 5 ہوں گے, 10 ہوں گے, 20 ہوں گے, کیونکہ اس کے بیسس پہ پھر آپ اپنی جگہ بناتے ہیں. بینک اگر آپ بنا رہے ہیں, آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہر وقت 100 آدمی آپ کے پاس ہوں گے تو اتنا بڑا آپ ہال بناتے ہیں. تو ایکسپیکٹڈ نمبر ان دا کیوز یہ بھی بہت ایک امپورٹنٹ چیز ہے. پھر ڈیفینیشن میں نے بتایا تھا ایکسپیکٹڈ نمبر ان دا سسٹم, یعنی کہ وہ لوگ جو کہ مطلب کاؤنٹرس کے اوپر ہیں. بینک میں آپ نے دیکھا ہوگا نا کہ ایک تو وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو کہ کاؤنٹر پہ جن کو پیسے دیے جا رہے ہوتے ہیں, جن کا چیک دیکھا جا رہا ہوتا ہے, کچھ لوگ لائن میں کھڑے ہوتے ہیں, کچھ لوگ آ رہے ہوتے ہیں, ان سارے کو کیا کہتے ہیں ایکسپیکٹڈ نمبر ان دا کیوز. پھر ایکسپیکٹڈ ٹائم ان دا کیو, کہ ایک کیو کے اندر آپ کو کتنا ٹائم لگانا پڑے گا, 5 منٹ 10 منٹ, یہ سروس پرووائڈر کے پوائنٹ آف ویو سے بھی اور جو لوگ جاتے ہیں سروس لینے کے لیے ان کے بھی پوائنٹ آف ویو سے, تو یہ بھی ایک چیز ہے. پھر ایکسپیکٹڈ ٹائم ان دا سسٹم, یعنی پہلے آپ لائن میں کھڑے ہو اور اس کے بعد جا کے وہاں پہ جو سروس لینا ہے وہ کتنی دیر لگے گی. مثال کے طور سے آپ موبائل فون لے کے جا رہے ہوتے ہیں اور وہاں پہ اس کو کچھ سروس آپ نے دینی ہے, ٹھیک کروانا ہے, تو وہاں پہ 5 منٹ 7 منٹ 10 منٹ لگتے ہیں. تو یہ سارے کا سارا ٹوٹل ٹائم ان دا سسٹم, ایکسپیکٹڈ ٹائم ان دا کیو اور ایکسپیکٹڈ ٹائم ان دا سسٹم, اس میں فرق ہے. ایکسپیکٹڈ ٹائم ان دا کیو جو تھوڑا ہوتا ہے اور سسٹم میں سارے کا سارا جو ٹائم جو آپ وہاں پہ خرچ کرتے ہیں. پھر ڈیفینیشن میں نے یہ تین اور بتائی تھی, ایکسپیکٹڈ نمبر ان نان ایمٹی کیوز, کہ آپ کے پاس جو کیوز ہیں اس کے اوپر کتنے لوگ ہیں, ایکسپیکٹڈ نمبر کتنے ہیں, کہ جو نان ایمٹی ہیں یعنی کہ کیو خالی نہیں ہے, ہمیشہ اس میں لوگ ہیں, تو کتنے لوگ اس کے اندر موجود ہیں. پھر ایکسپیکٹڈ ویٹنگ ٹائم, کہ اس میں کتنا ٹائم آپ کا خرچ ہوتا ہے, خرچ ہوگا, یا وہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک کسٹمر کو کتنا انتظار کرنا پڑے گا کیو کے اندر. اور لاسٹلی سسٹم یوٹیلائزیشن اور ٹریفک انٹینسٹی, کتنے لوگ آ رہے ہیں, کتنے زیادہ آ رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بازے بینک ہوتے ہیں, اس میں بہت سارے لوگ آئے جا رہے ہیں, بہت سارے سروس کاؤنٹر ہوتے ہیں, اس میں زیادہ تر لوگ آئے جا رہے ہوتے ہیں. آپ نے فاسٹ فوڈ چین میں دیکھا ہوگا اکثر کہ وہاں پہ لوگ آئے جاتے ہیں, سروس دی جا رہی ہے, لائن لگی ہوئی, بعض جگہ پہ دیکھے جا کے تو ایک آدھ بندہ ہی ہوتا ہے. تو اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ٹریفک انٹینسٹی کیا ہے, کتنی زیادہ ہے. اسی طریقے سے چوک کی بات ہوتی ہے, آپ دیکھتے ہیں نا یہ کراسنگ ہوتی ہے جس کے اندر سگنل لگے ہوتے ہیں, کسی جگہ پہ ٹریفک بہت زیادہ ہوتا ہے, کسی جگہ پہ ٹریفک کم ہوتا ہے. جہاں پہ ٹریفک زیادہ ہوتا ہے وہاں پہ سگنل کو آپ ایسے ریگولیٹ کرتے ہیں تاکہ ہر جگہ پہ ٹریفک کی جو کیو ہے کم سے کم ہو. اگر ایک چوراہا ہے تو اگر اس طرف کا آپ نے سگنل ٹائم زیادہ دیا ہوا ہے تو یہاں کے لوگوں کو زیادہ انتظار کرنا پڑے گا. اگر زیادہ دیر انتظار کرنا پڑے گا تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ لمبی کیو نہ ہو. اگر ایک بہت ہیوی روڈ ہے, ٹھیک ہے نا, شاہراہ فیصل ہے یا اسلام آباد کی ہائی وے ہے یا مال روڈ ہے, اس کی جو کراسنگ ہوتی ہے, کیونکہ یہ تو بڑی ہیوی ٹریفک چل رہی ہے, اس میں سے جو کراسنگ ہوتی ہے تو اس طرف کے لوگوں کو ٹائم کم دیتے ہیں, یعنی سگنل کم دیر ٹائم کے لیے کھلتا ہے اور زیادہ دیر کے لیے بند رہتا ہے. لیکن اس جگہ پر جو مین ٹرنک ہوتا ہے, مین روڈ جو ہوتی ہے, اس کے اوپر سگنل زیادہ دیر کے لیے کھلتا ہے اور تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ نکل سکیں. تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے اس کے اندر ہم نے آپ کو بتائی تھی, یہ ساری ڈیفینیشن بتائی تھی. اس کے اندر دو چیزیں بڑی اہم بتائی تھی میں نے, لیمڈا اور میو, اور اسی کے اوپر کچھ فارمولے بتائے تھے. میں جلدی سے وہ فارمولے ریوائز کرنے کی کوشش کرتا ہوں. تو جناب فارمولے کیا چیز ہیں؟ ڈیریویشن آف سنگل چینل انفائنائٹ پاپولیشن ماڈل, جس میں سنگل چینل ہے, ایک جگہ پہ سروس ہو رہی ہے, کافی سارے لوگ آ رہے ہیں, کافی سارے لوگ جا رہے ہیں, لیکن صرف ایک جگہ سے ہی سرو ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. تو ریزلٹ فار پوائزن ارائیول, یعنی کہ پوائزن ارائیول ہے کہ ایک جو ڈسٹریبیوشن ہے اس کے اندر کیو کے اندر, جیسے میں نے بتایا کہ پرابلٹی کی کافی اپلیکیشن ہے, اس کے اندر ہم کہتے ہیں کہ جو لوگ آ رہے ہیں نا ان کا جو پیٹرن ہے وہ پوائزن ڈسٹریبیوشن فالو کرتا ہے, اور جو سرونگ ٹائم وہ ایکسپونینشیل ڈسٹریبیوشن کو فالو کرتے ہیں. یہ دو چیزیں ہم نے لی ہیں, اس یہ ایزمپشن ہے, بیسک ایزمپشن یہ ہیں. اس ایزمپشن کے بیس پہ آگے ساری کیلکولیشن چلیں گی, جو فارمولے ہم بنا رہے ہیں انہی کے بیسس پہ آ رہے ہیں. دی پرابلٹی آف این ایمٹی سسٹم کے لیے میں نے بتایا تھا پی ناٹ از اکول ٹو 1 لیمڈا بائی میو. لیمڈا کیا چیز ہے وہ میں نے بتایا تھا کہ وہاں پہ پوائزنس کا جو مین ہے اور میو جو ہے وہاں جو
ایکسپونینشیل ہے اس کا مین ہے. تو آپ کو لیمڈا اور میو پتا ہونے چاہیے, تو آپ پی ناٹ معلوم کر سکتے ہیں. دی پرابلٹی آف این ایمٹی سسٹم یہ ہے پی ناٹ, کہ کیا پرابلٹی ہوگی کہ آپ کا سسٹم جو ایمٹی ہے, نہ کوئی آدمی وہاں پہ سروس کاؤنٹر پہ موجود ہے اور نہ ہی کوئی آدمی کیو کے اندر موجود ہے, کیا پرابلٹی ہے. وہ پرابلٹی اس طرح سے کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ لیمڈا بائی میو معلوم کر لیں, ون مائنس لیمڈا بائی میو کی ویلو جو ہوگی آپ کے پاس وہ پتا چل جائے گا کہ کیا پرابلٹی ہے آپ کے پاس. پھر اس کے بعد ٹریفک انٹینسٹی آپ نے معلوم کرنی ہو تو اس کا فارمولا ہوتا ہے رو از اکول ٹو لیمڈا بائی میو, یعنی لیمڈا میو پتا ہے تو رو بھی پتا چل جائے گا. تھرڈ تھنگ از اے پرابلٹی آف این کسٹمر ان دا سسٹم, ٹھیک ہے نا, پرابلٹی آف این کسٹمر ان دا سسٹم, یہ اے این نہیں ہے, سمپل این ہے کہ این کسٹمر کب ہوں گے, اس کی جو پرابلٹی ہے دیٹ از پی این از اکول ٹو پی ناٹ, پی ناٹ ابھی آپ نے کیلکولیٹ کی ہوئی ہے, پی ناٹ انٹو لیمڈا بائی میو ہول ٹو دی پاور این, پی این از اکول ٹو پی ناٹ انٹو لیمڈا بائی میو ہول ٹو دی پاور این. پھر کیا ایکسپیکٹڈ نمبر ان دا کیوز, اس کا فارمولا ایل کیو از اکول ٹو لیمڈا اسکوائر ڈیوائڈ بائی میو انٹو میو مائنس لیمڈا. اینڈ ایکسپیکٹڈ نمبر ان دا سسٹم, یہ ایکسپیکٹڈ نمبر ان دا سسٹم, پورے سسٹم کی بات کر رہا ہوں, جس کے کیو میں بھی لوگ ہیں اور جو وہ لوگ جو سرو کیے جا رہے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں. ایل از اکول ٹو لیمڈا اوور میو مائنس لیمڈا. ابھی تک دیکھیں جتنے بھی فارمولے ہیں صرف اگر لیمڈا اور میو آپ کو پتا ہے تو آپ اس میں ڈالتے جائیں گے, آپ کے پاس جواب آتے جائیں گے. کتنی آسان سی چیز ہے, لیکن اس سے پہلے یہ دیکھ لیں کہ لیمڈا میو جو ہے کہاں سے آتے ہیں, یہ پرابلم ڈسٹریبیوشن سے آتے ہیں, اور اس کو میتھمیٹیشنس نے اسٹیٹسٹیشن نے بڑی محنت کے ساتھ کیلکولیٹ کیا, آپ کے لیے ساری چیزیں بنائی ہیں. دی ایکسپیکٹڈ ٹائم ان دا کیو, آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ایک کیو کے اندر آپ کو کتنا ٹائم انتظار کرنا پڑے گا, کتنی دیر انتظار کرنی پڑے گی, تو یہ آپ کے پاس ڈبلو کیو از اکول ٹو لیمڈا اوور میو انٹو میو مائنس لیمڈا. اس کی ایک اور مثال لے سکتے ہیں کہ آپ دیکھیں پورے پاکستان کے اندر یونیورسٹیز میں جتنے بی سی ایس لوگ کر رہے ہیں, کتنے لوگ باہر نکل رہے ہیں اور کتنا پیٹرن ہے آپ کے پاس ان کے ابزاربشن کا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر جس وقت آپ پاس کریں گے, آپ گریجویٹ کریں گے, تو کتنی دیر آپ کو انتظار کرنا پڑے گا کہ آپ کو جاب مل جائے. ہو سکتا ہے کہ آپ جس وقت فائنل سیمسٹر میں ہیں تو آپ کو جاب مل جائے, ہو سکتا ہے آپ کو چھ مہینے ایک سال انتظار کرنا پڑے. یہ اس صورت میں ہے جبکہ سسٹم صحیح طریقے سے چل رہا ہو, کوئی کسی سسٹم کو وائلیٹ کرنے کی کوشش نہ کرے, پرچی شرچی کا سسٹم نہ ہو. یہ تین ڈیفینیشن اور ہیں, دی ایکسپیکٹڈ ویٹنگ ٹائم ان دا سسٹم ڈبلو از اکول ٹو ون اوور بیو مائنس لیمڈا, اینڈ دی ایکسپیکٹڈ نمبر ان دا نان ایمٹی کیو دیٹ از ایل این. پہلے میں نے ایل بتایا تھا, اب یہ ایل این ہے, ایکسپیکٹڈ نمبر ان دا نان ایمٹی کیوز, یعنی کہ کتنے لوگ ہیں اس کیو کے اندر جو کہ خالی نہیں ہے. اگر ایمٹی ہے تو پھر زیرو ہو جائے گا تو بات نہیں ہے, لیکن یہ نان ایمٹی کی بات کہہ رہے ہیں. ایل این از اکول ٹو لیمڈا اوور میو مائنس لیمڈا, اینڈ دین دی ایکسپیکٹڈ ٹائم ان دا کیو فار نان ایمٹی کیوز. دیکھیے اس میں اور اس میں فرق ہے, اوپر ہے ایکسپیکٹڈ نمبر, اب ایکسپیکٹڈ ٹائم ان دا کیو فار نان ایمٹی کیوز وہ ڈبلو این, یعنی ڈبلو کا مطلب ٹائم ہے, ڈبلو این از اکول ٹو ون اوور میو مائنس لیمڈا. یہ دس از ایکسپیکٹڈ ٹائم ان دا کیو فار نان ایمٹی کیوز. یہ دو پرابلٹیز ہیں, یہ میں نے بتائی تھی, دی پرابلٹی آف ویٹنگ ٹائم مور دین اور اکول ٹو ٹی, آپ نے دیکھنا ہے کہ کتنا ٹائم لگے گا. دی پرابلٹی آف ویٹنگ ٹائم مور دین اور اکول ٹو ٹی دیٹ از اکول ٹو انٹیگرل. یہ پہلی دفعہ ایسا ہے کہ میں انٹیگرل سائن استعمال کر رہا ہوں, کیوز میں اس سے پہلے کہیں انٹیگریشن وغیرہ استعمال نہیں کی تھی, کی تھی یا نہیں کی تھی, ڈیفرنسیشن ضرور کی تھی, انٹیگریشن نہیں کی تھی, یہاں پر انٹیگریشن استعمال کر رہے ہیں. اٹ از بیکاز آف دی پرابلٹی ڈسٹریبیوشن دیٹ از اکول ٹو انٹیگرل فرام ٹی ٹو انفینٹی 1 minus lambda by mu into lambda e to the power lambda minus mu into w dw. یعنی کہ یہاں پر یہ جو انٹیگرل ہے اٹ از رینجنگ فرام ٹی ٹو انفینٹی 1 minus lambda by mu lambda into e to the power lambda minus mu into w dw. ٹھیک ہے, یہاں پہ ویریبل جو ہے وہ w ہے. Lastly, the probability of waiting time in the system greater than or equal to t that is given by the integral t to infinity mu minus lambda e to the power lambda minus میو وی انٹو ڈی وی. ٹھیک ہے, یہ جناب عالی نو ڈیفینیشن تھی, ہم نے پہلے بتائی تھی, اسی کو دوبارہ سے میں نے کرنے کی کوشش کی. نو ہیں, گیارہ ہیں, سب کو ملا لیں تو شاید گیارہ ہو جائیں گی, لیکن الگ کریں تو نو ہیں. یہ ایگزامپل ہم کرنے کی کوشش کر رہے تھے لاسٹ ٹائم جب ہمارا ٹائم مکمل ہو گیا تھا. اس ایگزامپل کو پڑھتے ہیں اور اس کو سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ذرا جلدی جلدی کیجیے گا. A repairman is to be hired to repair machines which break down at an average rate of 6 per hour. پتہ نہیں کیسی مشینیں ہیں کہ ہر 6 گھنٹے کے بعد ٹوٹ جاتی ہیں. The breakdowns follow Poisson's distribution. The non-productive time of a machine is considered to cost rupees 20 per hour. Two repairmen, Mr. X and Mr. Y, have been interviewed for this purpose. کیا ہے, the non-productive time of a machine is considered to cost rupees 20 per hour. Now, two repairmen, Mr. X and Mr. Y, have been interviewed for this purpose. Now, Mr. X charges rupees 10 per hour
اینڈ ہی سروسز مشینز ایٹ دی ریٹ آف 8 پر آور. اس کے چارجز کیا ہیں؟ 10 پر آور, اور ایک گھنٹے کے اندر وہ 8 مشینیں ٹھیک کر دیتے ہیں. مسٹر وائی ڈیمانڈ روپیز 14 پر آور اینڈ ہی سروسز ایٹ این ایوریج ریٹ آف 12 پر آور. وچ ریپیئر مین شوڈ بی ہائرڈ؟ ازیوم 8 آور شفٹ پر ڈے. تو جناب علی یہ ایک سوال ہے, ایک کسی فیکٹری کے اندر کچھ مشینیں ہیں وہ ٹوٹے جا رہی ہیں, ہوتا ہے خراب ہوتی جاتی ہے, ریکوائر مینٹیننس. اس کے بعد دو ایکسپرٹ موجود ہیں, ایک ایکس ہے اور ایک وائی ہے, دونوں کے چارجز دیے ہوئے ہیں اور دونوں کی ایفیشنسی دی ہوئی ہے. ایک کچھ زیادہ کرتا ہے, ایک کچھ کم کرتا ہے. جب زیادہ کرتا ہے تو زیادہ چارج کرتا ہے, اور کم کرتا ہے تو کم چارج کرتا ہے. اب ہم نے دیکھنا ہے صرف اس کے اندر یہ فیکٹر یہ کہ دونوں ایک ہی طرح کے ہیں, ایکولی گڈ ہیں. ایک ذرا زیادہ اسمارٹ ہے, جلدی کام کرتا ہے, دوسرا ذرا سلو سلو کر رہا ہے, ماٹھا سا ہے, کام سلو کرتا ہے, لیکن دونوں کا جو کام کرنے کا طریقہ کار ہے وہ یہ اچھا ہے, فرسٹ کلاس ہے, ایوری بڈی سیٹسفائڈ فرام دیٹ. تو کچھ ایزمپشنز ہیں, ان ایزمپشنز کے بعد اس کو ہم سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے جناب, اس کا سولوشن پہلے تو ڈیٹا دیکھیں. ہمارے پاس ڈیٹا کیا دیا ہوا ہے؟ ڈیٹا دیا ہوا ہے ہمارے پاس لیمڈا از اکول ٹو 6 پر آور, کاسٹ آف آئیڈل مشین پر آور از اکول ٹو روپیز 20. فار مسٹر ایکس ہمارے پاس میو کیا دیا ہوا ہے 8. آورلی چارجز کیا ہے مسٹر ایکس کے؟ روپیز 10. ایوریج نمبر آف یونٹس ان دا سسٹم کیا ہوگا؟ کہ مسٹر ایکس کو آپ نے ہائر کر لیا, میو آپ کے پاس 8 دیا ہوا ہے, تو اس کا جو فارمولا ہے دیٹ از اکول ٹو لیمڈا اوور میو مائنس لیمڈا, دیٹ از اکول ٹو 6 اوور 8 مائنس 6, and that is equal to 6 by 2 is equal to 3. تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ ایوریج نمبر آف یونٹس ان دا سسٹم 3, یعنی کہ ہر وقت سسٹم کے اندر 3 مشینیں رہیں گی. ٹھیک ہے, کچھ وہ ریپیئر کر رہا ہوگا کچھ لائن میں ہوں گی, کچھ ریپیئر کر رہا ہوگا کچھ لائن میں ہوں گی, سب ملا کے 3 جو ہے وہ ہر وقت سسٹم میں رہیں گی. یہ ہمارے پاس کیا ہے, مشین آورس لاسٹ ان 8 آور شفٹ از اکول ٹو 3 انٹو 8, یعنی کہ ہر دن اس کے پاس 3 ہوں گی نا, تو 8 اس کے حساب سے مشین آورس لاسٹ ان 8 آور شفٹ, 8 گھنٹے کی ہے تو 3 تو وہ لاسٹ ہر اس میں لوز کر رہے ہیں نا, تو 3 انٹو 8 از اکول ٹو 24 مشین آورس ہم لوز کر رہے ہیں. تو ٹوٹل کاسٹ کتنی پڑ رہی ہے؟ ٹوٹل کاسٹ آپ کو پڑ رہی ہے ہائرنگ چارجز فار ریپیئر مین پلس کاسٹ آف آئیڈل ٹائم. یعنی کیا چیز ہے؟ دو چیزیں ہیں نا, ایک تو اس آدمی کو آپ پیسہ دے رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ کچھ مشینیں بیکار ہیں. جب مشینیں بیکار ہیں تو آپ کو لاس ہو رہا ہے, اگر مشینیں کام کر رہی ہوتی ہیں تو وہ چیزیں بنا رہی ہوتی اور آپ اس کو مارکیٹ میں سیل کر رہے ہوتے. تو ان دونوں کی کاسٹ آپ کو پڑ رہی ہے کہ آپ نے ایک بندے کو بھی ہائر کیا ہوا ہے, مشینیں بھی خراب ہوتی جاتی ہیں, تو ٹوٹل کاسٹ آپ کو کتنی پڑ رہی ہے وہ ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں. اینڈ دیٹ از اکول ٹو 10 ٹائمس 8, یعنی کہ وہ آپ اس کو دے رہے ہیں, پلس 24 کیونکہ مشین آورس ہے اور 20 اس کے چارجز ہیں. 24 انٹو 20, دس از کاسٹ آف آئیڈل ٹائم, اینڈ دیٹ از اکول ٹو 80 پلس 480 روپیز 560. یعنی مسٹر ایکس کو اگر آپ ہائر کریں گے تو آپ کو 560 روپے خرچ کرنے پڑیں گے. کس میں؟ اس کو جو پے کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ جو مشینیں ریپیئر کرے گا اور جو مشینیں ریپیئر نہیں کرے گا. تو اس کے کاسٹ آپ کو 560 پڑ رہے ہیں. آگے چلتے ہیں مسٹر وائی کے لیے. فار مسٹر وائی میو از اکول ٹو 12, آورلی چارجز از اکول ٹو روپیز 14. اب اس کا بھی کرنا ہے, وہی کیلکولیٹ کرنا ہے, ایوریج نمبر آف یونٹس ان دا سسٹم, لیمڈا اوور میو مائنس لیمڈا. لیمڈا آپ کے پاس 6 دیا ہوا ہے, میو 12 دیا ہوا ہے, 6 اوور 12 مائنس 6, 6 اوور 6 ایگل ٹو 1. مشین آورس لاسٹ ان 8 آور شفٹ از اکول ٹو 1 انٹو 8, کیونکہ ایک مشین ہی بیکار ہو رہی ہے نا, وہاں پہ تو 3 ہو رہی تھی, یہاں پہ ایک ہے, تو 8. ٹوٹل کاسٹ ونس اگین, اس کے چارجز 14 انٹو 8 پلس 20 ٹائمس 8, دیٹ از اکول ٹو 112 پلس 160, اینڈ دیٹ از اکول ٹو روپیز 272. تو ہمارے پاس کیا جواب آ گیا؟ آبویسلی وی شوڈ ہائر مسٹر وائی, کیونکہ اس پہ جو کاسٹ پڑ رہی تھی مسٹر ایکس کے اوپر, دیکھیں اس وقت تو وہاں سستا نظر آ رہا تھا, تو اس کی کاسٹ کیا پڑ رہی ہے ہمیں؟ 560 روپیز, اور اس پہ جو کاسٹ پڑ رہی ہے 272. اس کو تو پیسے تو زیادہ دینے پڑ رہے ہیں ہم کو, کیونکہ اس کی جو کاسٹ ہے وہ تھوڑی سی زیادہ ہے, 14 روپیز ہم دے رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ریپیئر اچھی کر رہا ہے اور اس کے بعد مشینیں بہت کم کیو کے اندر موجود ہیں, تو ٹوٹل کاسٹ جو پڑ رہی ہے وہ 272. تو ہم کیا کہیں گے؟ آبویسلی اس کو ہائر کر لیں. تو یہ جناب چھوٹا سا سمپل سا طریقہ کار سے ہم نے دیکھا کہ دو آدمیوں کو ہائر کرنا ہے, کس طریقے سے اس کو ہائر کریں, اینڈ دیٹس ہاؤ وی کین یوز کیوز یا کیوئنگ ماڈل ٹو سالو دیس سارٹ آف پرابلمس. آگے چلیں, ایک اور ایگزامپل ہے, اس کو ذرا غور سے پڑھ لیں, بڑی اچھی سی مثال ہے. اے فرٹیلائزر کمپنی ڈسٹریبیوٹس اٹس پروڈکٹس بائی ٹرکس لوڈیڈ ایٹ اٹس اونلی لوڈنگ اسٹیشن. اب اس میں تین چیزیں پتہ چلتی ہیں, فرٹیلائزر کمپنی ہے, کچھ چیزیں ڈسٹریبیوٹ کر رہی ہے, کس سے ڈسٹریبیوٹ کر رہی ہے؟ ٹرکس کے ساتھ, اور ایک لوڈنگ پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے نا, ایک ہی جگہ سے لوڈ ہو رہا ہے, کئی اور جگہ سے لوڈ نہیں ہو رہا. فرٹیلائزر کمپنی ٹرک سے ڈسٹریبیوٹ کر رہی ہے اور لوڈنگ پوائنٹ 1 ہے. بوتھ کمپنی ٹرکس اینڈ کانٹریکٹرز ٹرکس, اس کا مطلب یہ ہوا کمپنی کے اپنے بھی کچھ ٹرک ہیں, اور اس کا مطلب یہ ہے کہ
کانٹریکٹرس کے بھی کچھ ٹرکس ہیں. بوتھ کمپنی ٹرکس اینڈ کانٹریکٹرس ٹرکس آر یوز فار دس پرپز. اٹ واز فاؤنڈ دیٹ آن این ایوریج ایوری 5 منٹس ون ٹرک ارائیو اینڈ دی ایوریج لوڈنگ ٹائم واز 3 منٹس. 40% آف دا ٹرکس بلانگس ٹو دی کانٹریکٹر. تو یہ جناب ہمارے پاس جو ایگزامپل دی ہے اس کے اندر کیا چیز ہے, ایک فرٹیلائزر کمپنی ہے, اس نے کچھ اپنے ٹرکس خریدے ہوئے ہیں, کچھ کانٹریکٹر سے ہائر کرتا ہے اور اس طریقے سے وہ اپنی جو ڈسٹریبیوشن کا کام وہ چلا رہا ہے. ٹھیک ہے نا, کون یہ کمپنی اپنی چلا رہی ہے تاکہ جو فرٹیلائزر ہے وہ لوگوں تک پہنچ سکے. اب یہ ڈسٹریبیوشن کے نیٹورک میں آپ کیا سوچ سکتے ہیں کہ جناب آپ نے ٹرانسپورٹیشن کا طریقہ کار کیوں نہیں لگایا, آپ یہ کیوں لگا رہے ہیں. یہ ٹرانسپورٹیشن کے جو طریقہ کار ہم نے بتایا تھا اس کے اندر ہم نے بتانا تھا کہ کتنی کوانٹٹی بھیجیں. یہاں پر جو ہے یہ ایک ڈفرنٹ سوال ہے, ڈفرنٹ پروپوزیشن ہے, تو اس کو ہم سالو کریں گے کیوئنگ طریقے سے. یہ خیال رکھیے گا کہ 40% آف دا ٹرکس بلانگس ٹو دا کانٹریکٹر, 40% تو اس کے ہیں, باقی جو ہے وہ کمپنی کے اپنے ہیں. ناؤ میکنگ سوئٹیبل اسمپشنز ڈیٹرمن دی پرابلٹی دیٹ اے ٹرک ہیز ٹو ویٹ, دا ویٹنگ ٹائم آف اے ٹرک دیٹ ویٹس, دی ایکسپیکٹڈ ویٹنگ ٹائم آف دا کانٹریکٹرز ٹرکس پر ڈے. اس میں دو کام کرنے ہیں, پہلے تو اس کو سالو کرنا ہے, لیکن اس سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, کچھ اسمپشنز کرنی ہے, کچھ چیزیں بتانی ہے کہ کیا آپ ریزیوم کریں گے تاکہ یہ سوال جو ہے وہ صحیح ہو. کچھ کنڈیشنز ہوتی ہیں نا, مثال کے طور سے ٹرک صحیح ہوں گے سارے کے سارے, یہ ریزیوم کر لیں گے. مثال کے طور سے ان کو پیٹرول صحیح مل رہا ہوگا, مثال کے طور سے کہ کوئی ڈسٹربینس نہیں ہوگی, لوڈنگ ہو رہی ہوگی, بہت ساری اسمپشنز ہوتی ہیں. تو پہلے اسمپشنز بنائیں گے, اس کے بعد ہم نے تین چیزیں کیلکولیٹ کرنی ہے, دی پرابلٹی دیٹ ٹرک ہیز ٹو ویٹ, and we have to find the waiting time of a truck that waits and the expected waiting time of contractor's trucks per day. پوری ہم نے کیلکولیٹ کرنی ہے. تو فرسٹ تھنگ از دا ایزمپشن. کافی ساری ایزمپشنس ہیں, ذرا غور سے دیکھیے گا اس میں. پہلی چیز, دی ارائیول ریٹ از رینڈملی ڈسٹریبیوٹیڈ اکارڈنگ ٹو دی پوائزنس ڈسٹریبیوشن. تو پہلا ہم نے ایزمپشن یہ کیا کہ پوائزنس ڈسٹریبیوشن فالو کر رہے ہیں. نمبر ٹو, دا مین ویلو آف دا ارائیول ریٹ از لیمڈا. یہ لیمڈا میں نے اس لیے لکھا ہوا ہے انگلش کے اندر کہ وہ مجھے مل نہیں سکا سمبل جو ہے. نمبر 3, دی سروس ٹائم ڈسٹریبیوشن از اپروکسیمیٹڈ بائی این ایکسپونینشیل ڈسٹریبیوشن اینڈ دا ریٹ آف سروس از میو. پہلے میں لیمڈا ہے, یہاں پر میو ہے. ارائیول ریٹ جو ہے لیمڈا ہے اور سروس ریٹ جو ہے وہ میو ہے. نمبر 4, اسمپشن از دا ریٹ آف سروس از گریٹر دین دی ریٹ آف ارائیول. ٹھیک ہے, ریٹ آف سروس از گریٹر دین دی ریٹ آف ارائیول. 5th, دا کیو ڈسپلن از فرسٹ کم فرسٹ سرو بیسز. یعنی یہ بھی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ ایک لائن بنی ہوئی ہے, ایک تمیز کے ساتھ, تہذیب کے ساتھ آ رہے ہیں. جو پہلے آ رہا ہے اس کو پہلے سروس مل رہی ہے, جو بعد میں آئے گا اس کو بعد میں سروس ملے گی. تو فرسٹ کم فرسٹ سروس, اس کو ہم اپنے اس میں کہتے ہیں فائیو, فرسٹ ان فرسٹ آؤٹ, ایف آئی ایف او, فرسٹ ان فرسٹ آؤٹ. نمبر 6 از دا پلیس آف لوڈنگ دا ٹرک از اونلی ون, دیٹ از دیر از اونلی ون سروس چینل, دیا ہوا ہے. نمبر 7, دا نمبر آف ٹرکس بینگ سروڈ از انفائنائٹ. یعنی وہ آتے جائیں گے آتے جائیں گے, ایک ختم ہوگا دوسرا آ جائے گا, دوسرا ختم ہوگا تیسرا آ جائے گا, کبھی ختم نہیں ہوں گے. ایوری ٹائم دیر ول بی سم لوڈنگ گوئنگ آن. اب جناب اس کی سولوشن کی طرف آتے ہیں, اس کو غور سے دیکھتے جائیے گا. ہمیں دیا ہوا ہے کہ ایوریج ارائیول ریٹ لیمڈا از اکول ٹو 60/5, دیٹ از اکول ٹو 12 پر آور. ٹھیک ہے, دیا ہوا ہے 60/5, دیٹ از اکول ٹو 12 پر آور. ایوریج سروس ریٹ میو کیا دیا ہوا ہے آپ کے پاس, 60/3, وچ از اکول ٹو 20 پر آور. یہ ہم پر آور کی بات کر رہے ہیں کہ ایک ارائیول ریٹ جو ہے ایک گھنٹے میں 12 ٹرک آئیں گے اور ایک گھنٹے کے اندر 20 کو سرو کیا جائے گا. اب کیلکولیٹ کرنا شروع کریں. پہلی چیز یہ, پرابلٹی دیٹ اے ٹرک ہیز ٹو ویٹ از گیون بائی دی پرابلٹی آف اے بزی سسٹم. یہ ہمارے پاس فارمولا ہے, رو از اکول ٹو لیمڈا بائی میو. ہمیں پتا ہے لیمڈا کی ویلو, ہمیں پتا ہے میو کی ویلو. 12/20 دیٹ از اکول ٹو 0.6. تو آپ نے کیا کیلکولیٹ کر لیا, یو ہیو کیلکولیٹ دی پرابلٹی دیٹ اے ٹرک ہیز ٹو ویٹ از گیون بائی دی پرابلٹی آف اے بزی سسٹم. ٹھیک ہے نا, جب بزی سسٹم ہوگا جبھی تو اس کو ویٹ کرنا پڑے گا. اگر بزی سسٹم نہیں ہے تو اس کو سروس فوراً مل جائے گی. تو پرابلٹی کتنی ہے, 0.6, یعنی 60% چانس یہ ہے کہ ہی ول ہیو the truck will have to wait. اس کے بعد نمبر 2 جو ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے, دیٹ از دا ویٹنگ ٹائم آف اے ٹرک دیٹ ویٹس از گیون بائی ڈبلو ایس. ہمارے پاس فارمولا دیا ہوا ہے از اکول ٹو 1 اوور میو مائنس لیمڈا. ٹھیک ہے نا, جو بھی میں نے فارمولے بتایا تھے اس کے اندر ڈبلو ایس کا فارمولا تھا 1 اوور میو مائنس لیمڈا. میو کی قیمت 20 ہے, لیمڈا کی قیمت 12 ہے. 1 اوور 20 مائنس 12 از اکول ٹو 1/8 آورس, دیٹ از اکول ٹو 7.5 منٹس. تو آپ کو کیا کرنا پڑے گا, ایک ٹرک کو 7.5 منٹ 7.5 منٹ انتظار کرنا پڑے گا. اس کے بعد نمبر 3 جو ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے, اٹ از گیون دیٹ 40% آف دا ٹوٹل ٹرکس بلانگ ٹو دا کانٹریکٹر. ٹھیک بات ہے, یہ دیا ہوا ہے ہمیں کہ 40% آف دا ٹوٹل ٹرکس بلانگ ٹو دا کانٹریکٹر. ہینس دی ایکسپیکٹڈ ویٹنگ ٹائم آف دا کانٹریکٹر ٹرک پر ڈے, ازیومنگ 24 آور شفٹ, از اکول ٹو نمبر آف ٹرکس پر ڈے انٹو کانٹریکٹرز پرسنٹیج انٹو ایکسپیکٹنٹ ویٹنگ ٹائم آف ٹرک. ونس اگین,
کیا چیز ہے ہمارے پاس, دی ایکسپیکٹڈ ویٹنگ ٹائم آف اے کانٹریکٹرز ٹرکس پر ڈے ول بی اکول ٹو نمبر آف ٹرکس پر ڈے انٹو کانٹریکٹرز پرسنٹیج انٹو ایکسپیکٹڈ ویٹنگ ٹائم آف اے ٹرک. ٹھیک ہے نا, ان تین چیزوں کو ملٹیپلائی کریں گے تو آپ کے پاس ایکسپیکٹڈ ویٹنگ ٹائم آف کانٹریکٹرز ٹرک آ جائے گا. یہ آپ کے پاس کیا چیز ہے, نمبر آف ٹرکس پر ڈے. پہلی چیز کیا ہے, 12 انٹو 24, کیونکہ آپ کے پاس ہے 24 شفٹ ہے نا, 12 پر آور کے حساب سے 24 سے ملٹیپلائی کریں گے 12 انٹو 24. دوسری چیز کیا ہے, کانٹریکٹرز پرسنٹیج 40/100 اور ایکسپیکٹڈ ویٹنگ ٹائم آف دا ٹرک آپ کو پتا ہے لیمڈا اوور میو انٹو میو مائنس لیمڈا. یعنی تین اس کے بعد کمپونیٹ ہے, ایک آپ کے پاس ٹوٹل ٹرکس پرسنٹیج, پھر اس کے بعد لاسٹلی ایکسپیکٹڈ ویٹنگ ٹائم. 12 انٹو 24 انٹو 40/100 انٹو لیمڈا اوور میو انٹو میو مائنس لیمڈا. لیمڈا آپ کو پتا ہے, میو پتا ہے, اس کی ویلو سبسٹیچیوٹ کریں تو آپ کے پاس کیا جائے گا, 12 انٹو 24 انٹو 40/100 انٹو لیمڈا اوور میو انٹو میو مائنس لیمڈا ول بی اکول ٹو کیا آ گیا آپ کے پاس, 288 انٹو 0.4 انٹو 12 اوور 20 انٹو 20 مائنس 12, تو آپ کے پاس جواب آ گیا 8.64 آورز پر ڈے. تو یہ جناب آپ کے پاس جواب آ گیا, کیا جواب آ گیا, 8.64 پر ڈے. یہ جو کچھ چیزیں آپ نے کیلکولیٹ کرنی تھی آپ نے کیلکولیٹ کر لی. اگر آپ غور سے دیکھیں تو آپ کو دو چیزیں پتا ہونی چاہیے کہ لیمڈا اور میو اگر کسی طرح سے پتا چل جائے, یعنی ارائیول ریٹ اور سروس ریٹ آپ کو پتا چل جائے, وہاں سے اس کے مین پتا چل جائیں, تو آپ یہ ساری چیزیں بڑی آسانی کے ساتھ کیلکولیٹ کر دیں گے. بڑی سمپل سی چیزیں, سمپل سے فارمولے آپ کے پاس ہیں اور آپ ان کو سب کو کیلکولیٹ کر لیں گے. اتنا مشکل تو نہیں ہے, لیکن ہاں ایک بات ضرور ہے کہ وہ جو فارمولے میں نے بتائے تھے اس کو رٹا لگانا پڑے گا یا اس کو کامن سینس سے یاد رکھنا پڑے گا. اگر وہ یاد نہیں ہے تو پھر آپ کیسے کیلکولیٹ کریں گے. ٹھیک ہے جناب, تو ہمارے پاس کیا آ گیا, 8.64 پر ڈے کے حساب سے. آگے چلتے ہیں, دوسری ایک ایگزامپل دیکھتے ہیں. اس ایگزامپل کو غور سے پڑھیں. یہ چیز آپ نے نوٹ کی ہوں گی کہ اگر ہم سوالوں کو صحیح طریقے سے پڑھ لیں اور اس کو صحیح طرح سے کمپریہینڈ کر لیں کہ کس طرح کے سوال ہے, کیا یہ مانگتا ہے, تو بڑی آسانی ہو جاتی ہے. یعنی کیا دیا ہوا ہے اینڈ واٹ وی ہیو ٹو کیلکولیٹ ان دی اینڈ. ایگزامپل ہے جناب, ان اے بینک ایوری 15 منٹس ون کسٹمر ارائیو فار کیشنگ دا چیک. بڑا کوئی مٹھا سا بینک ہے یار, 15 منٹ کے بعد آتا ہے. ٹھیک ہے, اس سے اندازہ لگا لیں, ہو سکتا ہے کہ کسی گاؤں میں, ہو سکتا ہے کسی فار فلنگ ایریا میں ہو. دی اسٹاف ان دی اونلی پیمنٹ کاؤنٹر ٹیکس 10 منٹس فار سرونگ اے کسٹمر آن این ایوریج. یہ بھی کوئی بڑا تھکا ہوا سا آدمی ہے جو 10 منٹ لگتا ہے ایک کسٹمر کو ہینڈل کرنے کے لیے. خیر, ہوتے ہیں اسی طرح کے سسٹم ہوتے ہیں, جبھی تو ان کو امپروومنٹ کرنے کی گنجائش ہوتی ہے. آگے کیا دیا ہوا ہے, کہ اسٹیٹ سوٹیبل اسمپشنز اینڈ فائنڈ دی ایوریج کیو لینتھ, کہ کتنی ایوریج کیو لینتھ ہوگی. نمبر ٹو, انکریز ان دی ارائیول ریٹ ان آرڈر ٹو جسٹیفائی فار سیکنڈ کاؤنٹر. یعنی کہ ابھی تو آپ کے پاس ایک ہی کاؤنٹر ہے نا, تو کہتے ہیں کہ کیا ریٹ ہونا چاہیے کہ سیکنڈ کاؤنٹر جسٹیفائی ہو جائے. یعنی کیس بنا رہے ہیں بینک والے کہ ایک سے زیادہ کاؤنٹر ہو جائے, اس کا کیشیئر دوسرا ہو جائے, بینک کے اندر ذرا سی ایکسٹینشن ہو جائے وغیرہ وغیرہ. When the waiting time of a customer is at least 15 minutes, the management will increase one more counter. یہ جناب دیکھیں انہوں نے کنڈیشن بتا دی ہے کہ when the waiting time of a customer is at least 15 minutes, اگر 15 منٹ ایک آدمی کو انتظار کرنا پڑے تو پھر جو آپ کی مینجمنٹ ہے سوچے گی کہ ایک نیا کاؤنٹر. اگر 15 منٹ سے کم ہے, 14 منٹ بھی ہے, تو کہ نہیں نہیں کوئی بات نہیں, لوگوں کو 14 منٹ انتظار کرنے دیں. کیا بات ہے, کوئی بات نہیں, وقت تو ہے ان کے پاس, دے کین ویٹ اینڈ دے کین ویسٹ دیئر ٹائم. تو یہ جناب ایفیشنسی ہے, یہ سسٹم ہے. اس سوال کو اگر آپ پڑھیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ کس طرح کا سسٹم ہوگا. بہت تھکا ہوا سا, ہلکا پھلکا سا, آرام آرام سے کام, ویری ریلیکس سارٹ آف انوائرمنٹ ہیں. اس طرح کے کئی کنٹریز میں چلے جائیں وہاں پہ اس قسم کا, پاکستان میں ایسی بات نہیں ہے. پاکستان میں جائیں تو فوراً آپ کو سرو ہو جائے گی. نارملی بینک میں جائیں, نارملی ایک منٹ سے ڈیڑھ منٹ لگتا ہے ایک چیک کو کیش کرانے کے لیے. ہمارے سسٹم کافی ایفیشینٹ ہے. اب تو بہت ایڈوانس زمانہ ہے, آپ کے پاس اے ٹی ایم کارڈ ہوتا ہے, بینک میں کیش کرانے کی ضرورت ہی نہیں, ڈالیں پیسے نکالیں, ہارڈلی 15 سیکنڈ کے اندر آپ آ جاتے ہیں. بڑے اچھے اچھے نئے نئے نوٹ ہوتے ہیں, اور اگر کبھی عید پہ عیدی دینے کے لیے لینے ہو تو ضرور اے ٹی ایم استعمال کریں. اب جناب اس کو دیکھ لیں کیا کیا ایزمپشنز ہیں ہمارے پاس. دی ایزمپشنز آر ایز ان دا پریویس, جو پچھلی ایگزامپل میں تھے ساری ایزمپشنز وہی ہیں, ارائیول ریٹ کے بارے میں بھی, سروس ریٹ کے بارے میں بھی, اور جتنی بھی تھی وہ 8 کی 8 ایزمپشنز یہاں پر بھی وہی اپلائی کرنی پڑے گی. ارائیول ریٹ کیا دیا ہوا ہمیں, لیمڈا از اکول ٹو 60/15, دیٹ از اکول ٹو 4 پر آور, یعنی ایک گھنٹے میں 4 آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, سروس ریٹ کیا ہے, لیمڈا از اکول ٹو 60/10 از اکول ٹو 6 پر آور, یعنی سروس ریٹ زیادہ اچھا ہے, 6 لوگوں کو سرو کرتا ہے 10 منٹ کے اندر, تو ایک گھنٹے کے اندر 6 کو سرو کر رہا ہے, ایک گھنٹے میں 4 تو آ رہے ہیں. ایز لیمڈا از لیس دین یو یوزنگ ایم ایم, یہ جو ماڈل ہے ایم ایم انفینٹی کیوئنگ ماڈلس, دا ایوریج کیو لینتھ از گیون بائی, یہ فارمولا ہوتا ہے, L is equal to lambda square divided by mu into mu minus lambda.
and that is equal to 4 into 4 divided by 6 into 6 minus 4 and that is equal to 16 divided by 6 into 2 that is equal to 1.33 units. ٹھیک ہے جی ایوریج کیو لینتھ کیا ہے 1.33 یونٹ کسی وقت بھی 1.33 لوگ ایک سے زیادہ اور دو سے کم لوگ موجود ہوں گے یہ آپ کے پاس ایل کیلکولیٹ کیا اس کا فارمولا لیمڈا اسکوائر ڈیوائڈ بائی میو انٹو میو مائنس لیمڈا دی ایوریج ویٹنگ ٹائم فار دا پرزینٹ سسٹم از یہ ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے دی ایوریج ویٹنگ ٹائم فار دا پرزینٹ سسٹم اسی طریقے سے لوگ آ رہے ہیں اسی طریقے سے جا رہے ہیں کتنا انتظار کرنا پڑے گا اس کو That is equal to lambda over mu into mu minus lambda is equal to 4 over 6 into 6 minus 4. That is equal to 4 by 12 is equal to 1 by 3 hours. That is equal to 20 minutes. So, jenaab, current rate, aaj kal jo system chal raha hai, jis tarikhe se wo operate kar rahe hai, ke log aa rahe hai, ja rahe hai, to kya kehte hai ke average waiting time is 20 minutes. Kya kehte hai, since the management will increase one more counter if the waiting time is at least 15 minutes, the second counter is justified at the existing arrival rate. تو جناب آپ نے دیکھا اس سمپل سی ایگزامپل کے اندر کہ بینک لوگ کے لوگوں نے یہ جو کاؤنٹر تھا وہ کس طریقے سے جسٹیفائی کیا حالانکہ اتنا خراب سسٹم جس میں 15 منٹ لگ رہے ہیں آنے کے لیے 10 منٹ لگ رہے ہیں سرو کرنے کے لیے تو کہتے ہیں کہ اس صورت حال کے اندر بھی آپ کو ایک سیکنڈ کاؤنٹر کی ضرورت ہے اب کہیں گے سیکنڈ کاؤنٹر کی کیا ضرورت ہے جی ہاں سیکنڈ کاؤنٹر کی ضرورت اس لیے ہے کہ ایفیشنسی انکریز ہو جائے گی اینڈ دیٹس ہاؤ وی میک دا کیسز جہاں پہ بھی ایفیشنٹ سسٹم ہوں گے آپ دیکھیں جو بھی ایفیشنٹ بینکس ہیں ایفیشنٹ کاؤنٹرس ہیں ایفیشنٹ سروس پرووائڈرس ہیں وہاں پہ کیو بہت کم ہوگی جب بھی زیادہ کیو لوگ جمع ہونے شروع ہوتے ہیں تو وہ ایک اور کاؤنٹر انکریز کرتے ہیں یہی کسی بھی پروگریسو آرگنائزیشن کا ٹیسٹ ہوتا ہے یا اس کا ثبوت ہوتا ہے کہ وہاں پر آپ کو سروس اسی وقت ملتی ہے دین اینڈ دیئر چاہے آپ ٹی وی ٹھیک کرانے جائیں چاہے موٹر سائیکل ٹھیک کرانے جائیں چاہے آپ کار ٹھیک کرانے جائیں یا کسی اور چیز کی ریپیئر کرانے جائیں تو آپ دیکھیں گے جو ایفیشنٹ ورک شاپس ہوتے ہیں وہاں پر آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑتا ورنہ کیا ہوتا ہے آپ ٹی وی لے جائیں ہاں جی چھوڑ دیں کب ملے گا ایک مہینے کے بعد کل تو ہم نے کرکٹ کا میچ دیکھنا ہے کوئی بات نہیں ہوتا ہے نا اس طریقے سے لیکن کسی ایفیشنٹ جگہ پہ جائیں ہم کہیں گے ٹھیک ہے جی چھ گھنٹے کے بعد لے جائیں اس کو ٹھیک کر دیں گے اگر ٹھیک کرنے کے قابل ہوا نہیں ہوا تو ہم آپ کو بتا دیں گے تو جناب اس ایگزامپل کے لیے انہوں نے کہا کہ ایگزٹنگ سسٹم کے اندر ایک دوسرے کاؤنٹر کی فوراً ضرورت پیش آئے گی تو آپ فوراً دوسرا کاؤنٹر لگا دیں آپ کا سسٹم ایفیشنٹ ہو جائے گا ایک اور ایگزامپل کر لیتے ہیں جلدی سے ارائیولس ایٹ اے ٹیلیفون بوتھ آر کنسیڈر ٹو بی پوزون یا پوائزن ود این ایوریج ٹائم آف 10 منٹس بٹوین ون انٹرول اینڈ دا نیکسٹ دوبارہ سے پڑھتا ہوں ارائیولس ایٹ اے ٹیلیفون بوتھ آر کنسیڈر ٹو بی پوزون ود این ایوریج ٹائم آف 10 منٹس بٹوین ون ارائیول اینڈ دا نیکسٹ دا لینتھ آف اے فون کال از ریزیومڈ ٹو بی ڈسٹریبیوٹیڈ ایکسپونینشلی ود مین 3 منٹس پھر کیا چیز ہے جس کے آگے What is the probability that a person arriving at the booth will have to wait? یہ جناب important چیز ہے. Second, what is the average length of the queues that form time to time? اب یہ جو میں نے بات کی ہے چھوٹی سی example ہے ٹیلیفون بوتھ وغیرہ کی کہنے میں تو بڑی آسان سی چیز ہے بڑی سمپل سی چیز ہے تھوڑی سی دیر کے لیے اپنی کلاس سے نکلیں اور اپنے دماغ کو لے کے جائیں حج آپریشن کے اندر یا سعودی عرب میں لے کے جائیں جہاں پر ہر وقت لاکھوں لوگ جا رہے ہوتے ہیں وہاں پہ موجود ہوتے ہیں جو عمرہ کر رہے ہوتے ہیں یا حج کر رہے ہوتے ہیں حج کے اندر 20 سے 30 لاکھ لوگ ہوتے ہیں اب 20 سے 30 لاکھ لوگوں میں سے ہر ایک کے پاس تو موبائل نہیں ہوتا نا اگر 50% سمجھنے کے جو لوگ اپنے گھروں کو فون کر رہے ہیں 15 لاکھ لوگوں نے فون کرنا ہے اگر آپ فرض کر لیں کہ 20 گھنٹے کا دن سپوز کریں اور منٹ سے ملٹیپلائی کریں تو آپ دیکھیں ہر منٹ میں کتنے ہزاروں لوگوں نے فون کرنا ہوگا تو کتنے ہزار کاؤنٹر ان کو بنانے پڑیں گے ٹھیک ہے نا اور اگر ہر آدمی کو 5 سے 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ انتظار کرنا پڑا تو اس کا کتنا ٹائم لاس ہوگا پھر وہ کیونکہ اپنے گھر سے دور ہے اور وہ عبادت کرنے گیا ہے تو اس کا فرسٹریشن لیول کتنا ہائی ہوگا وہ لڑنے کو تیار ہوگا لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے آپ کو اگر لمیہ موقع دے کہ وہاں جائے تو دیکھیں بڑا اچھا سسٹم ایفیشینٹلی چل رہا ہوتا ہے زیادہ لوگوں کو انتظار کرنے کی ضرورت نہیں پیش آتی اور فوراً فون مل جاتے ہیں اس ایگزامپل کی طرف آتے ہیں اس کو سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن ایگزامپل ابھی ختم نہیں ہے اس کو پڑھ لیں دی ٹیلیفون کمپنی ول انسٹال اے سیکنڈ بوتھ وین دے آر کنوینسڈ دیٹ این ارائیول وڈ ایکسپیکٹ ٹو ہیو ٹو ویٹ ایٹ لیسٹ 3 منٹس فار دی فون بائی ہاؤ مچ مسٹ دا فلو آف ارائیول بی انکریز ان آرڈر ٹو جسٹیفائی اے سیکنڈ بوتھ جناب وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی بھی آدمی کو 3 منٹ انتظار کرنا پڑے گا تو ہم ایک
دوسرا بوتھ لگا دیں گے, دوسرا کاؤنٹر لگا دیں گے. تو پوچھتے ہیں دوسرے پارٹ میں کہ کتنا اس کو فردر انکریز کریں تاکہ وہ دوسرا بوتھ لگا سکیں. تو یہ ہمارے پاس ڈیٹا دیا ہوا ہے, اس کی مدد سے ہم کیلکولیٹ کریں گے. وہی چیز ہے, لیمڈا میو وغیرہ معلوم کریں گے اور وہی فارمولے لگائیں گے. کوئکلی کرتے ہیں. یہاں پہ کیا چیز ہے, لیمڈا از اکول ٹو 6 پر آور, میو از اکول ٹو 20 پر آور. کیا چیز ہے, دی پرابلٹی آف این ارائیول ٹو ویٹ از اکول ٹو پرابلٹی آف اے بزی سسٹم. یہ بات ہے نا, دی پرابلٹی آف این ارائیول ٹو ویٹ, کہ آدمی کو انتظار کرنا پڑا ہے, اسی پرابلٹی کے برابر ہے کہ آپ کا سسٹم جو ہے بزی ہے. دیٹ ول بی اکول ٹو 1 مائنس پی ناٹ, جو ہمارے پاس پہلا فارمولا تھا, از اکول ٹو لیمڈا بائی میو, اینڈ دیٹ از اکول ٹو 6 بائی 20, اینڈ دیٹ از اکول ٹو 0.3. 30% پرابلٹی دیٹ این ارائیول ول ہیو ٹو ویٹ. اس کے بعد کیا چیز ہے, سیکنڈ پارٹ, ایکسپیکٹڈ ویٹنگ ٹائم ان دا کیو is equal to lambda over mu into mu minus lambda. ٹھیک ہے نا, یہ فارمولا ہمارے پاس. Now we want to find new value of lambda, کیونکہ ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے سیکنڈ بوتھ کو جسٹیفائی کرنے کے لیے. Now we have to find new value of lambda, say lambda dash, so that the waiting time is 3 minutes or 1 by 20 of hour. ٹھیک ہے نا, یہ فارمولے میں رکھیں. That will give you 1 by 20 is equal to lambda dash divided by 20 into 20 minus lambda. اس کو کیلکولیٹ کریں تو آپ کے پاس کیا جائے گا, لیمڈا ڈیش ول بی اکول ٹو 10 ارائیولس پر آور. ٹھیک ہے جناب, 10 ارائیولس پر آور اگر آپ کے پاس ہو جائے تو اٹ ول جسٹیفائی فار دا سیکنڈ بوتھ. تو یہ سمپل سی چیز یہ ہے کہ لیمڈا اور میو کیلکولیٹ کرنا, لیمڈا اور میو پتا ہونا چاہیے, باقی ساری چیزیں آپ کیلکولیٹ کر لیں گے. ٹھیک ہے نا, ونس اگین آئی ٹرائی ٹو ایمفسائز کہ جو بھی سوال دیا ہوگا اس میں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ واٹ از دا ویلو آف لیمڈا, یعنی کون سی ڈسٹریبیوشن فالو کر رہے ہیں, اینڈ واٹ از دا ویلو آف میو, کون سی ڈسٹریبیوشن فالو کر رہے ہیں, وہاں سے دونوں کے مین کیلکولیٹ کر لیں. اینڈ دیٹس ہاؤ یو ول گیٹ آل دیز آنسرس. سمپل سی کیلکولیشن ہے, سمپل سی ارتھمیٹک ہے, جو 9th کلاس کا الجبرا ہے, اگر آپ کو یہ چیزیں پتہ چل جائے اور تھوڑے سے فارمولے یاد ہو. تو جناب اس کا آنسر کیا ہے, سو دا فلو آف ارائیولس شوڈ بی انکریز فرام 6 پر آور ٹو 10 پر آور ٹو جسٹیفائی اے سیکنڈ بوتھ. اب یہ کہتے ہیں کہ 6 سے بڑھا کے 10 پہ کریں گے, 10 پہ کریں گے تو آپ جسٹیفائی کریں گے سیکنڈ بوتھ کے لیے. تو یہ انسینٹو کس کے لیے ہے, مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ کے لیے ہے, یہ پروموشن ڈپارٹمنٹ کے لیے, کہ آپ اپنے اس کو انکریز کریں, جب انکریز کریں گے تو یہ آپ کے پاس نیا بوتھ لگ جائے گا. یہ انسینٹیو ہے, اس طریقے سے بزنس کو گرو کرتے ہیں, اسی طرح سے بزنس گرو کرتی ہیں. ٹھیک ہے نا, تو جناب 6 سے آپ 10 پہ کریں, یہ آپ کے پاس جواب آ گیا, تو آپ کو سیکنڈ کاؤنٹر مل جائے گا. ایک اور ایگزامپل اسی طرح کی ہے, ایٹ اے پبلک ٹیلی فون بوتھ ان اے پوسٹ آفس ارائیولس آر کنسیڈرڈ ٹو بی پوائزنس ود این ایوریج انٹر ارائیول ٹائم آف 12 منٹس. The length of a phone call may be assumed to be distributed exponentially with an average of 4 minutes. ہم نے کیا کرنا ہے, what is the probability that a fresh arrival will not have to wait for the phone? What is the probability that an arrival will have to wait more than 10 minutes before the phone is free? And what is the average length of the queues that form time to time? تو یہ جناب کیا چیز ہے, اس کے اندر بھی وہی چیز ہے جو پہلے ہم نے ایگزامپلس کی ہیں, اس کے اندر لیمڈا دیا ہوا ہے, ہمیں میو دیا ہوا ہے, ہم نے ساری چیزیں کیلکولیٹ کرنی ہے. وہی جو ہمارے پاس 9 اور 11 چیزیں دی ہوئی ہیں وہی کیلکولیٹ کر لیں گے اور یہاں سے ہمیں جسٹیفیکیشن پتہ چل جائے گی فار کریٹنگ اندر بوتھ. ہم اس کو جلدی جلدی کرتے ہیں کہ اس کے بعد ایک امپورٹنٹ اور اہم آرٹیکل ہم نے کرنا ہے. جناب یہاں پہ ہمیں دیا ہوا ہے کہ لیمڈا از اکول ٹو 1/12 دیٹ از اکول ٹو 0.085 پر منٹ, میو از اکول ٹو 1/4 دیٹ از اکول ٹو 0.25 پر منٹ, and lambda by mu is equal to 4/12 that is equal to 1/3 that is equal to 0.33. تو رو آپ کے پاس جو ہے کیا آ گیا, دیٹ از اکول ٹو 0.33. The value of rho is 0.33. اب چلتے ہیں, دی پرابلٹی دیٹ اے فریش ارائیول ول ناٹ ہیو ٹو ویٹ. اب یہ ہم نے کرنا ہے, ہم نے میک شیور کرنا ہے کہ کوئی بھی آدمی آ رہا ہے, نیا آ رہا ہے, اس کو ویٹ نہیں کرنا پڑے گا. اس کی پرابلٹی کیا ہوگی, دیٹ از 1 مائنس پی, ڈبلو گریٹر دین اکول ٹو 0, دیٹ از اکول ٹو 1 مائنس رو. رو آپ نے ابھی کیلکولیٹ کیا تھا 0.33 تھا, تو آپ کے پاس یہ پرابلٹی آ گئی 0.67. تو پرابلٹی کتنی ہوگی, 67 پرابلٹی ہو گئی کہ اس آدمی کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا. یعنی 67 پرابلٹی اگر کسی وقت آ جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سسٹم بہت اچھا ہے اور اس کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا, کیونکہ 50 سے اوپر کچھ بھی ہوتا ہے اس کو ہم ذرا بیٹر سمجھتے ہیں, 50 سے نیچے چلا جائے تو وہ ہم اس کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں. اب نیکسٹ ہے, دی پرابلٹی آف این ارائیول ٹو ہیو ٹو ویٹ فار ایٹ لیسٹ 10 منٹس از گیون بائی. اب یہ پرابلٹی ہم نے کیلکولیٹ کی ہے, یہ میں نے جیسے بتایا تھا کہ یہاں پہ پہلی دفعہ ہم انٹیگرل سائن استعمال کر رہے ہیں. اس کو کیسے کیلکولیٹ کریں گے, فارمولا وہی ہے, انٹیگرل فرام 10 ٹو انفینٹی لیمڈا بائی میو انٹو میو مائنس لیمڈا ای ٹو دی پاور مائنس میو مائنس لیمڈا انٹو ٹی ڈی ٹی. یہ لیمڈا اور میو کی ویلیو پٹ کریں, کیلکولیٹ کریں, سمپلیفائی کریں, آپ کے پاس جواب آ جائے گا 0.19.
یعنی 19% probability for an arrival to have to wait for at least 10 minutes. تو یعنی کہ اگر آپ اس کی probability دیکھیں تو بہت کم ہے, 19% is quite low. یہ depend کرتا ہے کہ آپ کس جگہ target fix کرتے ہیں. آپ 5% پہ کریں گے تو یہ بہت زیادہ ہے, اگر آپ 40% پہ کریں گے تو یہ کافی کم ہے. تو 90% is the probability کہ کسی ایک آدمی کو 10 منٹ سے زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا. پھر اس کے بعد آتی ہے دی ایوریج لینتھ آف کیوز فرام ٹائم ٹو ٹائم از گیون بائی, یہ ایوریج لینتھ کا فارمولا ہے, لیمڈا اوور میو مائنس لیمڈا. لیمڈا کی قیمت ہے 0.85 اینڈ دیٹ از اکول ٹو میو کی قیمت ہے 0.25. اس کو سمپلیفائی کریں گے آپ کے پاس جواب آ جائے گی 0.52. ایوریج لینتھ آف کیوز فرام ٹائم ٹو ٹائم از گیون بائی 0.52. یہ میں بات کر رہا تھا دوسری چیز کی, یہ ایگزامپلس ہم نے کر لی ہیں, کچھ ایگزامپلس آپ کو بتائی. بیسیکلی یہاں پہ دو تین چیزیں ہیں. پہلی چیز جو ہے وہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ارائیول ریٹ اور سرونگ ریٹ کیا ہے, یعنی آپ کے پاس وہ ڈسٹریبیوشن پتا ہونی چاہیے کہ کیا ڈسٹریبیوشن آپ فالو کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. دیٹ از مسٹ. وہاں سے لیمڈا اور میو کی ویلو معلوم کر لیں گے. دوسری چیز جو ہے آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ یہ فارمولے کون کون سے ہیں, اور اس میں یہ چیز خیال رکھنا ہے کہ ہمارے پاس کچھ ایگزمپشنز ہیں, اور ان ایگزمپشنز میں سب سے بڑی ایگزمپشنز یہ ہے کہ ایک ہی سروس کاؤنٹر ہے اور باقی ساری چیزیں اسی فارمولے سے نکل آتی ہیں. اگر آپ کو لیمڈا اور میو پتا ہو, لیمڈا میو کمنگ بیک ٹو ڈسٹریبیوشن فائنلی فارمولا. اب آپ کے پاس کیا ملٹی چینل سروس, اب ایک کی بجائے کئی وہ ہیں. پہلے تو ایک تھا نا, ایک جگہ پہ سروس ہو رہی تھی, جس ٹرک کی بات کی تھی, اپنے ٹیلی فون بوتھ کی بات کی تھی, اب کئی جگہ پر ہیں. ایک آدمی آتا ہے, اب اس کے پاس چوائس ہے کہ ادھر جائے ادھر جائے ادھر جائے. اب آپ کے پاس کئی آپشنس ہیں. ایک آپشن تو یہ کہ ایک آپ لمبی سی کیو بنا لیں, جو آدمی یہاں سے فارغ ہو جس جگہ پہ بھی کاؤنٹر فارغ ملے وہاں بھیج دیں. دوسرا طریقہ کار یہ کہ ہر کاؤنٹر پہ آپ کیو بنا لیں. یہ آپ نے دیکھا ہوگا ایئرپورٹ پہ اکثر دیکھا ہوگا, اپنے ریلوے آفیسز میں دیکھا ہوگا, پوسٹ آفیسز میں دیکھا ہوگا, بینکس میں دیکھا ہوگا, جہاں ٹیلی فون کے بلز جمع کراتے ہیں وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا. تو اس طرح کے ملٹی چینل سروس کاؤنٹر ہوتے ہیں اور انفائنائٹ کیوز. انفائنائٹ کیوز کا مطلب ہے کہ ہر وقت لوگ آئیں گے, ہر وقت یہ زیوم کیا جاتا ہے, چاہے 5 منٹ کے بعد آئیں 10 منٹ کے بعد آئیں گے. اب جاتے ہیں آپ, ریلوے کا بکنگ آفس ہوتا ہے 24 آورس کھلا ہوتا ہے, ایئرپورٹ 24 آورس کھلا ہوتا ہے, وہاں پہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ جہاز آئے گا 3 گھنٹے کے بعد آئے 4 گھنٹے کے بعد آئے, لیکن ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے. اسی طریقے سے جب میں نے تو اس کی بات کی, اب میں نے جہاز کی بات کی ہے, تو جو رن وے ہے وہ بھی ایک سروس کاؤنٹر ہے جہاز کے لینڈ کرنے کا یا ٹیک آف کرنے کا. ہمارے یہاں اکثر ایئرپورٹس پہ سنگل رن وے, لیکن جو بڑے بزی ایئرپورٹس ہیں وہاں پہ 4-4, 5-5 رن وے ہیں, 4-4, 5-5 جگہ سے جہاز لینڈ کر رہے ہوتے ہیں, ٹیک آف کر رہے ہوتے ہیں, تو ان کو ہینڈل کرنا بھی بڑا ایک مشکل کام ہے. اب اس کے اندر بھی وہی طریقہ کار ہے, وہی فارمولے میں سارے کے سارے. اب یہاں پہ ملٹی سرور سروس ہو رہی ہے, ایک جگہ پہ نہیں ہو رہی, کئی جگہ پہ ہو رہی ہے. ان کے فارمولے ذرا سے مشکل ہیں, ڈیفیکلٹ ہیں, میں نے کہا لیکن آپ کو بتا دوں کہ کسی وقت بھی آپ کو اپلائی کرنا پڑے تو آپ دیکھ لیجئے گا. اس کی ڈیریویشن میں نہیں کر رہا ہوں. دی پرابلٹی آف این ایم ٹی اور آئیڈل سسٹم, کہ ایک سسٹم کس وقت آئیڈل ہوگا یا خالی ہوگا, یعنی کوئی کیو نہیں ہوگی, وہ اس کا فارمولا اتنا کمپلیکیٹڈ سا ہے. پی ناٹ از اکول ٹو 1 اوور سگما این از اکول ٹو 0 ٹو کے مائنس 1 اوور این فیکٹوریل ملٹیپلائڈ ود لیمڈا بائی میو ہول ٹو دی پاور این plus 1 by k factorial lambda by mu to the power k, k mu over k mu minus lambda. اس میں آپ نے دو ہی چیزیں آپ کو پتا ہونی چاہیے, پہلی جو چیز لیمڈا میو اور دوسری چیز k. اگر آپ کو پتا ہے اس فارمولے لگائیں گے تو آپ کو پتا چل جائے گا دا پرابلٹی آف این ایم ٹی سسٹم اور آئیڈل سسٹم, جبکہ آپ کے پاس k کاؤنٹر دیے ہوئے ہیں. اس کو میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں کہ آپ کے پاس نمبر آف کاؤنٹرز دیے ہوئے نا, k کاؤنٹرز دیے ہوئے 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 کاؤنٹرز ہیں آپ کے پاس, k دیا ہوا ہے, اسی طرح سے آپ کے پاس لیمڈا دیا ہوا ہے, اسی طریقے سے آپ کے پاس میو دیا ہوا ہے. اس فارمولے میں رکھیں گے, سمپل سی ارتھمیٹک ہے, سمپل سی اسٹیٹسٹکس ہے, اور آپ کے پاس جواب فوراً امیڈیٹلی پی ناٹ کا آ جائے گا. دیکھنے میں تو بہت بڑا ہے لیکن کیلکولیشن میں بڑا سمپل سا ہوگا. دوسرا فارمولا جو ہے وہ ہے دی پرابلٹی دیٹ این ارائیول ہیز ٹو ویٹ, دیٹ مینس دی پرابلٹی دیٹ دیئر آر کے اور مور یونٹس ان دا سسٹم, دیٹ از گیون بائی, اس کا فارمولا ہے پی کے از اکول ٹو 1 اوور کے فیکٹوریل لیمڈا بائی میو ٹو دی پاور کے, k mu divided by k mu minus lambda p naught. P naught ابھی آپ نے کیلکولیٹ کیا ہوا تھا. تھرڈ تھنگ از دی ایکسپیکٹڈ نمبر ان دا سسٹم l, دیٹ از اکول ٹو لیمڈا میو ٹو بی ملٹیپلائڈ ود لیمڈا بائی میو ہول ٹو دا پاور k ڈیوائڈ بائی k مائنس 1 فیکٹوریل انٹو k mu مائنس لیمڈا ہول اسکوائر پی ناٹ پلس لیمڈا بائی میو. یعنی کہ دس از دا فارمولا فار کیلکولیٹنگ دی ایکسپیکٹڈ نمبر ان دا سسٹم, k از دا نمبر آف سرونگ کاؤنٹرس اور لیمڈا میو وہی چیزیں ہیں. دیکھیں تیسری چیز کچھ نہیں آ رہی ہے, لیمڈا میو اور k آ رہا ہے. Fourth one is the expected number in the queue. LQ is equal to lambda mu multiplied with lambda by mu whole to the power k p naught divided by k minus 1 factorial into k mu minus lambda whole square.
ایل اور ایل کیو میں دیکھیں کوئی نہ کوئی ریلیشن شپ ہے, یہ ضرور غور سے دیکھ لیں. پانچواں فارمولا ہے دی ایکسپیکٹڈ ٹائم ان دا کیو, یہ وہی چیز ہے بالکل اسی طریقے کی. اگر آپ کے اندر ویلو 1 رکھیں تو یہ وہی فارمولے آ جائیں گے جو ہم نے پہلے بتائے تھے آپ کو, یعنی لاسٹ لیکچر میں بتائے تھے, آج بھی اس کو میں نے ریوائز کیا. ڈبلو کیو از اکول ٹو میو انٹو لیمڈا بائی میو ہول ٹو دی پاور کے پی ناٹ ڈیوائڈ بائی کے مائنس 1 فیکٹوریل ملٹیپلائڈ ود کے میو مائنس لیمڈا ہول اسکوائر. دا سکس فارمولا از دا ایکسپیکٹڈ ٹائم ان دا سسٹم, ڈبلو از اکول ٹو میو انٹو لیمڈا بائی میو ہول ٹو دی پاور کے پی ناٹ ڈیوائڈ بائی کے مائنس 1 فیکٹوریل انٹو کے میو مائنس لیمڈا ہول اسکوائر پلس 1 بائی میو. یہ دیکھیں سب ایک ہی طرح کے فارمولے ہیں, اگر آپ ڈبلو کیو کو دیکھیں اور ڈبلو کو دیکھیں تو ایک ہی طرح کے فارمولے ہیں, ڈبلو کے اندر صرف ایک 1 بائی میو ایڈ ہوا ہوا ہے. اس کی ایگزامپل لیتے ہیں, کوئکلی کرتے ہیں. یہ جو میں نے فارمولے اب آپ کو بتائے ہیں اس لیے بتا دیے ہیں, اگر آپ اس کو دیکھیں یاد کرنا کوئی مشکل نہیں ہوگا. ایک دفعہ ایک لاجک سمجھ میں آ جائے تو سارے فارمولے وہی ہیں, ہر ایک میں وہی ہے, بالکل اسی طریقے کا فارمولا ہے, اسی پیٹرن کا فارمولا ہے, اور ایک لاجک طریقے سے آپ یاد کر سکتے ہیں. اب اس ایگزامپل کو پڑھ لیتے ہیں. An insurance company has three claims adjuster in its branch office. People with claims against a company are found to arrive in a poisonous fashion at an average rate of 20 per 8 hour day. 8 ghante ka din hai, 8 ghante wo khula rehta hai office, 20 log aate hain ek din ke andar. The amount of time that an adjuster with a claimant is found to have an exponential distribution with mean service time 40 minutes. Now, claimants are processed in the order of their appearances. Now we have to find how many hours a week in adjuster expected to spend with claimants. The second thing is that how much time on the average does a claimant spend in the branch office. ٹھیک ہے, یہ دو چیزیں ہم نے کیلکولیٹ کرنی ہے. ہمیں لیمڈا میو معلوم ہے, ہمیں کے معلوم ہے, ہم اس میں فارمولے میں سبسٹیچیوٹ کرتے جائیں گے جواب آ جائے گا. لیمڈا کیا آپ کے پاس 5/2 پر آور, میو از اکول ٹو 3/2 پر آور, آپ کے پاس پی ناٹ وہی فارمولا لگائیں گے, کیلکولیٹ کریں گے آپ کے پاس کیا جائے گا 24/139. ٹھیک ہے. سیکنڈ, دی ایکسپیکٹڈ نمبر آف آئیڈل ایڈجسٹر ایٹ اینی اسپیسیفائڈ ٹائم از 3 وین نو بڈی از پرزینٹ, اٹ از 2 وین 1 از ایٹ دی کاؤنٹر, اینڈ 1 وین 2 آر بینگ سروسڈ. ناؤ ود دی پرابلٹیز آف پی ناٹ پی 1 اینڈ پی 2 ریسپیکٹولی. ٹھیک ہے نا, یہ ہمارے پاس پرابلٹیز کیا ہیں, پی ناٹ پی 1 اینڈ پی 2. تو پی این آپ کے پاس کیا فارمولا ہے, پی این از اکول ٹو 1 اوور این فیکٹوریل لیمڈا بائی میو ٹو دی پاور این, ویئر پی ناٹ از گیون بائی دس 1. نا پی 1 از اکول ٹو 1 بائی 1 5/3 ٹو دی پاور 1 24/139, اینڈ دیٹ از اکول ٹو 24 ملٹیپلائڈ بائی 5 ڈیوائڈ بائی 3 از 40, 40/139, پی 2 از 100/417, and the expected number of idle adjuster is 3P0 plus 2P2 plus 1P1. Substitute karne values, that is equal to 3 into 24/1398 plus 2 into 40/139, that is equal to 1 into 100/417. Isko simplify karne. Now then the probability that at any time one adjuster will be idle is 4/3 into 1/3, that is equal to 4/9. Now expected weekly time spent by the adjuster is 5/9 into 40, that is equal to 22.2 hours per week. تو یہ آپ کے پاس دو چیزیں جو آپ نے کیلکولیٹ کرنی تھی, کیلکولیٹ کر لیا, پرابلمٹی معلوم کر لی, اور ایکسپیکٹڈ ویکلی ٹائم اسپینڈ بھی آپ نے کیلکولیٹ کیا ہے. یہ آپ نے کیا کیا, نیکسٹ دی ایوریج ٹائم این ارائیول اسپینڈ ان دا سسٹم از اکول ٹو سسٹم ٹائم, اینڈ دیٹ ول بی اکول ٹو 49 minutes. یہ دو اور امپورٹنٹ چیزیں ہیں, یہ بھی دیکھ لیجیے گا ذرا غور سے. ایک ہے فائنائٹ پاپولیشن کیوئنگ ماڈل, جس کے اندر آپ کے پاس بہت سارے لوگ موجود ہیں کیو کے اندر. یہ بڑا اچھا امپورٹنٹ اہم آرٹیکل ہے, لیکن ہم نے اس کو ڈسکس نہیں کیا, ہمارے پاس ٹائم کی لمیٹیشن ہے. یہ بھی کافی ڈیٹیل میں ڈسکس کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد دوسری چیز ہے ملٹی چینل کیو وتھ فائنائٹ پاپولیشن. آپ کے پاس ملٹی چینل کیوز بنی ہوئی ہیں کہ ہر چینل کے اندر ایک کیو لگی ہوئی ہے, ایک کاؤنٹر ہے اس پہ بھی کیو لگی ہوئی ہے, دوسرے پہ بھی لگی ہوئی ہے, اس کو بھی ہم ہینڈل کر سکتے ہیں اس کے اندر. تو ہم نے کیا کیا, ہم نے بہت کوئکلی بہت کروڈلی دو لیکچرز کے اندر کیوز کو ہم نے کور کرنے کی کوشش کی ہے. یہ لیکچر یہاں پر ہی ہم ختم کرتے ہیں, مکمل کرتے ہیں, اور اسی طریقے سے یہ سیگمنٹ کیوز کو بھی یہاں پہ مکمل کرتے ہیں. آپ کو ہم یہ ایڈوائز کریں گے کہ آپ ان چیزوں کو کیا کریں, ریوائز کریں اور ایگزامپلس کو سالو کرنے کی کوشش کریں. اگلے لیکچر میں نئے ٹاپکس کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی, جس کے اندر ہم
ریپلیسمنٹ کی بات کریں گے اور اس کے بعد ڈائنامک پروگرامنگ کی بات کریں گے. جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, ایکسرسائزز کرتے رہیے گا. جناب اگلے لیکچر میں پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اپنی صحت کا خاص خیال رکھیے گا, اپنے ملک کا خاص خیال رکھیے گا. اللہ حافظ اور السلام علیکم.